सलामती चाहता हूँ जितने लोग खुदा के घर में हैं, खुदावंद आप सबों को बरकत दे। और खुदा आज कलाम के वसीले से बहुत सारी ज़िंदगियाँ निजात पाएँ। आज मैं देखता हूँ कि लोग खुदा से बहुत सारे दूर हैं, बहुत सारे दूर हैं। अगर उनको दुआ के लिए कहो कि इबादत शुरू होने वाली है तो वो क्या करते हैं, दूर भाग। अभी मैं आपको एक छोटी सी बात बताने लगा हूँ कि मैं जब ड्यूटी पे गया तो सब लोग वहाँ बैठे थे, बड़ी बातें हो रही थी उनकी, बहुत सारी बातों में हंस रहे थे, खुश हो रहे थे, बातचीत कर रहे थे। और जब मैं वहाँ पहुँचा तो चंद बहनें वहाँ बैठी थी, उन्होंने कहा कि भाई साहब आ गए हैं, चलो दुआ करते हैं। तो मैंने कहा अच्छा मैं ये खाना रखा हूँ, खाना लेके जाता हूँ यहाँ से मैं। तो मैं कहा मैं खाना जब मैं वापस आया हूँ तो वहाँ पे कोई भी नहीं था, वहाँ पे कोई भी नहीं था। दो उधर जा रहे हैं, दो उधर जा रहे हैं, दो उधर जा रहे हैं। तो क्या है कि वो खुदा से क्या थे, वो दूर थे। उनको क्या लग रही थी, आग लग रही थी। क्यों? क्या दुआ करने से उनको कुछ हर्ज मिलता, बल्कि उनको बरकत मिलती। आज हमें इस चीज़ की ज़रूरत है कि हमें बरकत लेनी है। बरकत कैसे लेनी है? खुदा किस तरह बरकत देगा हमें? जब हम खुदा के साथ रजू रखेंगे, जब खुदा के साथ रिलेटेड होंगे हम, जब खुदा के आगे फरियाद करेंगे, तो फिर वो हमारे लिए अपने आसमान को खोल देगा। हालेलुया। और अगर हम इस तरह दूर भागते रहे तो फिर हमारी ज़िंदगियाँ क्या हो जाएगी, फना हो जाएंगी। किस तरह? गुनाह के अंदर ही फना हो जाएंगी। और आज हमारा जो आज का टॉपिक है वो भी यही है कि इंसान के सबब से मौत आई और इंसान के सबब से क्या आई, ज़िंदगी मिली। ताकि खुदावंद यीशु मसीह तो इसलिए आया था कि वो ज़िंदगी पाए और कसरत की ज़िंदगी पाए। आज हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि मैं खुश होता हूँ। ज़बूर 122 में जैसे हमने कहा ना कि मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। तो जब खुदावंद की शुक्रगुजारी का वक्त आता है तो हम जल्दी जल्दी आए। लोगों को बुलाना पड़ता है। अब मैंने बुलाना छोड़ दिया, अब बुलाना छोड़ दिया। उनको इत्तला दी जाती है कि फलाना दिन इबादत है और ये टाइमिंग है उसकी। पिछले इतवार जो हमने इबादत की थी वो इसलिए की थी कि वो पास्टर साहब आए थे, दूर से उन्होंने आना था, इसलिए 10 बजे का टाइम रखा था। अब आपको पता है कि लॉकडाउन शुरू हो गया, फिर वही हालात हो गए हैं, वो इस तरह के काम शुरू हो गए कि वो लोग परेशानी के आलम में मुब्तला हैं। और अभी ये शुरू है, उसका मुसीबतों का शुरू है, अभी बहुत कुछ होना बाकी है। मैं आपको आगे बताऊंगा कि ये क्या कुछ होने वाला है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो यही है कि एक इंसान के सबब से मौत आती है, एक इंसान के सबब से ज़िंदगी मिलती है। तो लोग क्या करते हैं, खुदा से भागते हैं, लोग खुदा से दूर जाते हैं। और जब दूर जाते हैं तो फिर दूर के दूर ही होते जाते हैं, मगर जो करीब आते हैं वही ज़िंदगी पाते हैं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद की तारीफ हो। आए खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से आज हम सीखेंगे यूना नबी की मार्फत खुदा का पाक कलाम है। उसका पहला बाब और उसकी पहली 5-6 आयतें हैं। पहला बाब और उसकी पहली 5-6 आयतें हैं। जी जरा बुलंद आवाज से पढ़ें। जी भाई। आप सबको सलाम। कुरान के कलाम से पढ़ेंगे। यूना नबी का सहीफा उसका पहला बाब उसकी पहली 5 आयत। कुरान की कलाम में लिखा है, खुदावंद का कलाम यूना बिन मिक्की पर नाज़िल हुआ कि उस बड़े शहर निनवा को जा और उसके खिलाफ मुनादी कर, क्योंकि उसकी शरारत मेरे हजूर पहुंची है। लेकिन यूना खुदावंद के हजूर से तरसीस को भागा और याफा में पहुंचा, और वहाँ से तरसीस को जाने वाला जहाज़ मिला और वो किराया देकर उसमें सवार हुआ ताकि खुदावंद के हजूर से तरसीस को अहले जहाज़ के साथ गए। लेकिन खुदावंद ने समंदर पर बड़ी आंधी भेजी और समंदर में सख्त तूफान बरपा हुआ और अंदेशा था कि जहाज़ तबाह हो जाए। जब मलाह हरासां हुए और हर एक ने अपने देवता को पुकारा और वो अजनास जो जहाज़ में थी समंदर में डाल दी ताकि उसे हल्का करें। लेकिन यूना जहाज़ के अंदर बड़ा सो रहा था। तब नाखुदा उसके पास जाकर कहने लगा, तो तू बड़ा सो रहा है, उठ अपने मबूद को पुकार, शायद वो हमको याद करे और हम बड़ा
کلام مقدس کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کے زندگی و کلام کے لیے۔ خدا جس بھائی نے پڑھا ہے خدا اس کو بھی برکت دے اور سننے والوں کو بھی بڑی برکت دے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام۔ جب ہم مسیح کے کلام سے سنیں گے تو پھر ہم برکت پائیں گے۔ ابھی جیسے بھائی نے پڑھا ہے یہ کلام مقدس کے اندر کہ وہ لوگ کیا تھے، اپنے دیوی دیوتاؤں کو پکارتے ہیں۔ اس سے پہلے جب خدا نے اپنا خدا کا کلام یونا بن امتیا پر نازل ہوا اور اس نے کہا کہ جا نینوا شہر میں جا کے منادی کر دو۔ نینوا میں کیا تھا، بہت سارے گناہ تھے، بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو خدا کو ناپسند تھیں، اور خدا نے کہا کہ جا کے وہاں پہ منادی کر اور ان کو بتا دے کہ تمہارے گناہ آسمان تک پہنچ گئے ہیں۔ یہ میں دیکھتا ہوں کہ جو آفت آئی ہے، یہ جو عذاب آیا ہے، یہ جو ہمارے پہ غضب بھڑکا ہے خدا کا، یہ کیوں بھڑکا ہے؟ یہ گناہ کے سبب سے ہے، یہ گناہ کے سبب سے ہے۔ وہ جو 10 آفتیں تھیں ان میں یہ بھی شمار ہے، یہ ٹڈی کا بھی ذکر ہے، وہ ٹڈیاں بھی آ چکی ہیں۔ میں نے آپ سے پہلے بیان کیا کہ یہ کیا ہو گیا، شروع ہو گیا ہے، تیسری چوتھی موت کھل چکی ہے، اور اس کے علاوہ جو کچھ ہونے والا ہے ابھی بہت کچھ ہے۔ ابھی ہمیں شرع عام جو ہے بازاروں میں قتل کیا جائے گا، ہمارے کو ذلیل کیا جائے گا، پر کلام مقدس میں لکھا کہ تم مبارک ٹھہرو گے کیونکہ تم یسوع کے نام سے کیا۔ ہاللیلویہ۔ وہاں پہ منادی کی جا رہی ہے۔ آج بھی خدا کے خاطر اسی طرح لاک ڈاؤن کے ہونے کے باوجود بھی کلام سنایا جا رہا ہے۔ سنایا جا رہا ہے کہ نہیں سنایا جا رہا؟ آپ میرے ساتھ ہیں کہ نہیں ہیں؟ سنایا جا رہا ہے کہ نہیں سنایا جا رہا؟ سنایا جا رہا ہے۔ اگر ہم خدا کے کلام لے کر جاتے ہیں تو جو سننے والے ہیں وہ کیوں بھاگتے ہیں؟ نینوا کے شہر میں خدا نے اس کو بھیجا یونا کو کہ جا اس کو جا کے منادی کر کے بتا دے کہ تمہارے گناہ آسمان تک پہنچ گئے، تو وہ اور نینوا کی بجائے ترسیس میں چلا گیا۔ اس نے خدا کی مخالفت کی ہے، وہ خدا کے حکم کو توڑ کر دوسری سائڈ پہ جا رہا ہے۔ کیوں جا رہا ہے؟ اس نے کہا کہ میں وہاں پہ جا کے کیا منادی کروں گا، وہاں کے لوگ ہی بڑے گناہ گار ہیں، وہاں کے لوگ بڑے ظالم ہیں، جب میں سناؤں گا تو وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ مگر جو خدا کے منصوبے ہیں، جو خدا کی سوچ ہے وہ کامل ہے، انسان کی سوچ ناقص ہے۔ اور وہ جا کے منادی کرتے، کہا کہ جا کے منادی کر ان سے کہہ، مگر وہ جا کے ایک جہاز تھا، بیڑا جو تھا ایک، وہ ترسیس کو جا رہا تھا، اس نے کرایہ دیا اور اس میں جا کے بیٹھ گیا، اور جب وہ وہاں جا کے بیٹھ گیا اس نے جا کے تو سائڈ پہ ہو کے سو گیا۔ خدا کی جو آنکھ تھی وہ دیکھ رہی تھی، خدا جو ہے اپنے جلال کو ظاہر کرنے والا ہے، خدا اپنی قدرت کو ظاہر کرنے والا ہے، خدا جو ہے سو خدا کے کلام مقدس کے مطابق لکھا ہے کہ جب ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں تو پھر ہی ہمیں زندگی ملتی ہے، تسلی اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ یونا جا کے لیٹ گیا اور وہاں پہ خدا نے اپنی قدرت کو ظاہر کیا اور بہت سارا طوفان برپا ہوا، وہاں پہ آندھی چلی اور طوفان ہوا۔ جو ملاحہ تھے، جو اس بیڑے کو زور لگانے والے تھے، انہوں نے بتھیرا زور لگایا، پر وہ ہوا جو تھی ان کی مخالف ہو گئی۔ مخالف اس لیے ہو گئی کہ وہ خدا کی طرف سے ان کے اوپر کیا تھی؟ آفت تھی، مصیبت تھی۔ جیسے آج یہاں پوری دنیا کے اندر آفت اور مصیبت ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ خدا بندہ تو اس کو ختم کر دے، میں یہ نہیں کہوں گا، کیونکہ میرے خدا کی یہ مرضی ہے، کیونکہ یہ جو موسم ہے، یہ جو دن ہے، جون جولائی کا جو مہینہ ہے، یہ سخت گرمی کا مہینہ ہے۔ یہاں پہ جو جانور جو ہیں وہ سائے کو ڈھونڈتے ہیں، کتے جو ہیں نالیوں کے کنارے بیٹھ جاتے ہیں، پرندے کیا سائے کو ڈھونڈتے ہیں۔ اتنا سخت گرمی کا مہینہ ہے، مگر خدا کا جو ہے ابھی بھی جو وہ بادل ہیں، وہ بارش آتی ہے، موسم 2-4 دن میں کیا ہوتا ہے؟ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ ہم اس چیز کو دیکھیں کہ یہ کیا خدا کی مرضی ہے یا کسی اور کی مرضی ہے، کیونکہ ان کے گناہ جو ہے آسمان تک پہنچ گئے ہیں۔ کال پڑ گیا ہے، مصیبتوں کا شروع ہو گیا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ان باتوں کا ہونا جلد ہی ضروری ہے،
مگر لوگ بھاگ رہے ہیں، خدا سے دور جا رہے ہیں، کیونکہ مصیبتیں ان پہ آ رہی ہیں مگر وہ خدا کے نزدیک نہیں آ رہے۔ خدا نے نینوا شہر کے اندر منادی کرائی ہے، یونا کو بھیجا، یونا جا کے سو گیا، ستا پہ اور پرواہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا میں چھپ کے سو جانا، جب وہاں پہنچوں میں تو پھر جا کے نکلا ہوں باہر۔ اور جب وہاں پہ پہنچے رستے میں ابھی طوفان برپا ہو گیا، اور وہ سب لوگ جو تھے وہ غیر قومیں تھے، غیر معبودوں کو ماننے والے تھے، دیوی دیوتاؤں کو ماننے والے تھے، انہوں نے اپنے اپنے خدا کو یاد کیا مگر وہ طوفان رکا نہیں، بلکہ کیا ہوا؟ تیز ہوتا گیا، تیز ہوتا گیا۔ اور جب تیز ہوتا گیا تو پھر سب نے اپنے اپنے نام کا کوڑا ڈالا، پرچی ڈالی، مگر وہ کسی کے نام کی نہ نکلی۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو شخص جو بیٹھا ہے یہ سو رہا ہے، اس کو اٹھاؤ۔ انہوں نے اس کو ہلایا، او بھائی اٹھ، تو بھی اپنے دیوتا کو یاد کر اٹھ کے، تاکہ ہم بچ جائیں، ورنہ ہم سب لوگ کیا ہو جائیں گے؟ یہاں غرق ہو جائیں گے، مر جائیں گے، فنا ہو جائیں گے۔ وہ اٹھا، اس نے اٹھ کے کیا کہا؟ اس کو خدا کی وہ بات کیا، خدا نے روح القدس کی قدرت سے اس کے ذہن میں ڈالا اس بات کو۔ اور جب انہوں نے اس نے کہا کہ یہ کس کے سبب سے ہے، تو اس نے کہا کہ تم بچ جاؤ گے۔ کیسے بچ جاؤ گے؟ تم مجھے اٹھاؤ اور اس سمندر میں پھینک۔ انہوں نے کہا نا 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 نا، ہم ایسا نہیں کریں گے، ہم زندہ جان کو پانی میں نہیں پھینک سکتے، تم پانی پھینک کر یہ جانور کھا جائیں گے، تو مر جائے گا، اور ہم یہ گناہ نہیں کرنا چاہتے۔ تو بھی اس نے کہا کہ اگر تم مجھے نہیں پھینکو گے تو بھی تم مر جاؤ گے۔ تو انہوں نے خدا سے، انہوں نے غیر قوموں والوں نے خدا سے دعا کی کہ خدا ہمارا گناہ معاف کرنا، کیونکہ کس کے سبب سے ہے ہم نہیں جانتے، اگر اس کے سبب سے ہے تو ہم اس کو پھینکتے ہیں۔ میں نے آپ سے پہلے کیا بیان کیا؟ کس کے سبب سے ہوا؟ انسان کے سبب سے۔ ایک شخص کی وجہ سے کیا ہوا تھا؟ وہ سب لوگ مارے جا رہے تھے، اور ایک شخص کی وجہ سے کیا ہوئی؟ وہ زندگی ملتی ہے، تاکہ ہم سب لوگ کیا پائیں؟ زندگی پائیں۔ اب یہاں پہ جو نینوا میں جانا ہے اس نے، مگر وہ وہاں پہ بیٹھ کے جا کے، اور جب انہوں نے منادی کی، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تجھے پھینکتے ہیں، اور خدا نے پہلے اپنے منصوبے کے مطابق اس مچھلی کو حکم دیا تھا کہ جیسے ہی اس کو پانی میں پھینکے اور تم نے اس کو کیچ کر دیا۔ وہاں پہ خدا یسوع مسیح کی پیشن گوئی پوری ہوتی ہے۔ کیسے پوری ہوتی ہے؟ کہ 3 دن اور 3 رات وہ مچھلی کے پیٹ میں رہتا ہے، اور پھر اس کو حکم دیا جاتا ہے کہ جا کے اس کو اگل دے۔ کہاں اگلے گی؟ جا کے وہیں نینوا شہر کے پاس جہاں خدا نے اس کو بھیجا تھا۔ اور جب وہاں پہ وہ جاتا ہے، اس کو اگلتا ہے، اگل دیتی مچھلی، تو کہتا ہے خداوند تو نے مجھے اپنی پناہ میں رکھا۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ ایک بھی وہ خداوند کا شکر ادا کرتا ہے خداوند کا، اور وہ ملاح جو تھے وہ سارے جو تھے وہ بھی بچ گئے۔ اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ تیرا خدا وہی ہمارا خدا بھی ہمارا خدا ہوگا۔ آج ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ آئیں دیکھیں اس کے آگے لکھا ہوا ہے، اور انہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ ہم کوڑا ڈال کر دیکھیں کہ یہ آفت ہم پر کس کے سبب سے ہوئی ہے۔ اب اس دنیا میں جو آفت آ رہی ہے، یہ مصیبت جو آ رہی ہے، کس کے سبب سے آ رہی ہے؟ ایک انسان کے سبب سے۔ کس کے سبب سے ہے؟ انسان کے سبب سے۔ اگر انسان توبہ کر لیتا تھا، گناہ سے معافی مانگ لیتا، اور جب اس نے جا کے نینوا میں جب اس کو دریا کے کنارے جب ڈالا گیا، جب یونا کو وہاں پہ ڈالا گیا، تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں جاتا ہوں، جا کے منادی کرتا ہوں۔ وہ گیا وہاں پہ، جا کے اس نے منادی کی۔ جب اس نے منادی کی تو ان کے لوگوں کو خدا کا خوف ڈر ان کے دلوں میں ہو گیا۔ تو بائبل مقدس بیان کرتی ہے اس چیز کو، خدا کے کلام میں مقدس ہوا ہے کہ خداوند کا خوف حکمت کا، خداوند کا خوف حکمت کا، خداوند کا خوف مانو، ڈرتے اور کانپتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں آؤ، ڈرتے ہوئے۔ اور جب ہم اس کے خوف کو مان لیں گے تو ہماری زندگیاں تبدیل ہوں گی۔ تو اسی طرح جب انہوں نے خدا کا خوف مانا، خدا کا ڈر مانا، تو کیا ہوا؟ ان کی کیا ہوئی؟ زندگی تبدیل ہو گئی۔ انہوں نے بادشاہوں نے اپنی بات ڈالی، گلے میں ٹوٹ ڈالا، اور کیا زمین پر بیٹھ گئے۔ انسان تو انسان، انہوں نے اپنے جانوروں کے بچوں کو بھی کیا کیا؟ اور روزہ رکھا دیا، اور ڈرتے ہوئے خدا کی عبادت شروع کی۔ انہوں نے جا کے منادی کی یونا نے، توبہ کرو اور 40 دن کے بعد یہ نینوا تباہ کر دیا جائے گا۔ اگر تم توبہ نہ کرو گے، توبہ نہ کرو گے، تو یہ نینوا کتنے دن کے بعد ہوگا؟ 40 دن کے بعد۔ بائبل میں لکھا 40 دن کے بعد کیا ہو جائے گا؟ تباہ ہو جائے گا۔ اوہو، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے، ہم تو مر جائیں گے، ہم تو فنا ہو جائیں گے۔
उन्होंने, इंसानों ने किया, जानवरों ने किया, उन सबों ने अपने अपने गुनाह का इकरार किया और क्या किया, उन्होंने खुदा के हजूर आ गए और उन्होंने तौबा की, मुनादी सुनी, तो फिर उन्होंने अपने सरों को झुकाया और खुदावंद के हजूर में क्या किया, दुआ की। जब दुआ पे दुआ की तो खुदा ने उनके गुनाहों को माफ कर दिया और उनके प्यारे खुदा ने उनके ऊपर अपना जलाल जाहिर कर दिया। और उन्होंने फिर क्या किया, खुदा के हजूर माफ़ी मांगी और खुदा ने कहा कि उस यूना नबी से कि तू जब वो वापस आया, उनको कह के वो वापस आ गया, कह के उनको वापस आया, दरिया के किनारे आके बैठ गया, देखूंगा कि नैनवा किस तरह तबाह हो रहा है, नैनवा किस तरह तबाह हो रहा का गजब। उन्होंने कहा 40 दिन किया, इतने दिन गुजर गए, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। खुदा ने पर एक बेल और वो उसकी छपड़े के ऊपर साया कर दिया। जब उसके ऊपर साया कर दिया, क्योंकि खुदा कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, वो अपने गजब को बाज रखता है हमेशा कि ये शायद अब भी अपने गुनाह से माफी मांग ले, अब भी तौबा कर ले तो मैं माफ करने की कुदरत रखता हूँ। हालेलुया। तो उसने कहा अभी तक तबाह नहीं हुआ। फिर खुदा ने एक कीड़े को भेजा कि उसने इसकी बेल को काटा, वो बेल सूख के गिर गई, उसके सर पे धूप लगी और वो परेशान हो गया कि ये क्या है, तूने बेल कैसे खत्म होगी मेरे से। उसने कहा तूने ना इसको लगाया, ना इसको तूने इसको बीज दिया, ना पानी दिया है, तो तुझे इसका दुख है, तो मैं इतने लोगों को क्या कर दूंगा, फना कर दूंगा, क्योंकि उन्होंने अपने गुनाह से क्या कर लिया, तौबा कर ली है। आज हमें सबको, हमें नहीं बल्कि तमाम मुल्क में, तमाम दुनिया में अपने अपने खैमों में बैठ के दुआ करने की जरूरत है, ताकि हमारे गुनाह क्या किए जाएं, माफ किए जाएं। आए देखें, इसके साथ ये होसिया नबी की मार्फत खुदा का पाक कलाम है, उसका 9 बाब मैं ना एक बंदे को ना कलाम सुना रहा था, तो वो कहते हैं हम ना साढ़े असी ना कैथलिक चर्च है, तो असी ना उस ओदे हुक्मां नूं मानने हैं। मैंने कहा मेरी बात सुन, खुदा ने फरमाया जब एक दहशत गर्द जो होता है, अगर वो दहशत गर्द अगर बम बलस करने के लिए वो आता है, तो वो ये पूछेगा आके कि ये भाइयों की इबादत गाह है या रोमियों की इबादत गाह है या उनकी मुफ्ती फौज वालों की है या किन की है, ये वो ये पूछेगा, हरगिज़ ये नहीं पूछेगा वो आके। उसका काम है कि क्या करना, तबाही करना, वो तबाही करता जाए। वो क्या करेगा, तबाही करेगा वो। या अगर वो किसी मसाजिद में जाएगा तो वहां जाके क्या कहेगा, ये सुन्नियों की है या वहाबियों की है या मरज़इयों की है, मैं इसका करूं कि ना करूं, मगर उसका क्या काम है, उसका काम ये है कि तबाही कर देना। इसी तरह जब खुदा का कलाम कोई भी है, चाहे वो प्रोटेस्टेंट है, चाहे वो सलेशन आर्मी है, चाहे वो रोमन कैथलिक है, चाहे वो किसी भी मिशन का है, चाहे कोई भी है, मगर वो है, कौन है वो, मसीह का जिंदगी बख्श कलाम है, वो सबके वास्ते है, सबके वास्ते है। खुदा का कलाम है तो मसीह, चाहे कुछ भी है वो, मगर जो खुदा की आवाज को सुनता है वही जिंदगी पाता है। जी, होसिया 9 बाब और उसकी 10 ऐसे लेकर पढ़ेंगे। मैंने इसराइल को बियाबानी अंगूरों की मानद पाया, तुम्हारे बाद अंजीर के पहले पक्के फल की मानद देखा, जो दरख्त पहले मौसम में लगा हो, लेकिन वो बल को बूढ़ के और अपने आप को उस बाइस रसवाई के लिए मखसूस किया और अपने उस महबूब की मानद मुकर्रर हुए। अहले इब्राहिम की शौकत परिंदा की मानद उड़ जाएगी, विलादत और मामला का वजूद उनमें ना होगा और इकरार हमल मौकूफ हो जाएगा। अगरचे वो अपने बच्चों को पाले तो भी मैं उसको छीन लूँगा, ताकि कोई आदमी बाकी ना रहे, क्योंकि जब मैं भी उनसे दूर हो जाऊँ तो उनकी हालत काबिल अफसोस होगी। आमीन। उनकी क्या हालत हो जाएगी, काबिल अफसोस हो जाएगी। वो ढूंढेगी जगह कि हमें मौत आ जाए, पर उनको मौत भी नहीं आएगी।
وہی لوگ میں نے جیسے پہلے بیان کیا، وہی لوگ اس کی بارگاہوں میں داخل ہوں گے جن کے جامع برے کے خون سے دھلے ہوں گے، اور جن کے جامع برے کے خون سے دھلے ہوں گے وہی زندگی پائیں گے، وہی یروشلم میں عبدالآباد رہیں گے۔ خدا ان کو کیا کر دے گا؟ اب پڑھنے والے یا سننے والے یہ کہیں گے کہ اس میں حمل کی بات کہاں سے آ گئی، اور یہاں حمل سے مراد ہے کہ وہ ان کو موقوف کر دے گا، وہ پیدا ہی نہیں ہوں گے، ان کے جو اولاد ہے وہ کہتا ہے میں ان سے چھین لوں گا، ان کی دور کر دوں گا اولاد۔ یہ ہوشیہ نبی بیان کر رہا ہے کہ ان کے بھی جو کیا تھے، اسرائیل کا گناہ اور اس کے کیا تھے نتائج تھے، جو کچھ انہوں نے بیجا وہی انہوں نے کاٹنا تھا۔ اسرائیل میں آج بھی ایسے ہی بعض یہودی مانتے ہیں، بعض نہیں مانتے، اور جو مانتے ہیں وہ زندگی پاتے ہیں، کیونکہ خدا کا کلام جو لازیبا کلام، لا تبدیل کلام ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی دینے کی ہے۔ یہ تبدیل، یہ زندگیوں کو تبدیل کرتا ہے، یہ خود تبدیل نہیں ہوتا، بلکہ زندگیوں کو کیا کرتا ہے؟ تبدیل کر دیتا ہے۔ لکھا ہے اس کی 15 آیت میں، ان کی ساری شرارت جلجلال میں ہے، ہاں تو ہے میں نے ان سے نفرت کی، ان کی بد عمالی کے سبب سے میں ان کو اپنے گھر سے نکال دوں گا اور پھر ان سے محبت نہ رکھوں گا۔ ان کے سب عمرہ باغی ہیں، بنی افراہیم تباہ ہو گئے، ان کی جڑ سوکھ گئی، ان کے ہاں اولاد نہ ہوگی، اور اگر اولاد ہو بھی تو میں ان کے پیارے بچوں کو ہلاک کروں گا۔ ہلاک کر دوں گا۔ یہ خدا کی آواز ہے، کسی انسان کی آواز نہیں ہے، یہ خدا کی آواز ہے۔ اگر ہم خدا کی آواز کو نہیں سنیں گے نا تو ہمارے ساتھ یہ سلوک ہوگا۔ ایک نسل آئے گی، دوسری نسل بھی ایک نسل دوسری کو بتائے گی اور وہ بھی ختم ہو جائے گی، جب دوسری کسی کو بتائے گی وہ بھی اس طرح تباہ و برباد ہوتی جائے گی، وہ موقوف ہو جائے گا، ہر چیز کو کیا کر دے گا؟ فنا کر دے گا۔ کون کرے گا؟ یہ خدا کرے گا۔ بنی افراہیم تباہ ہو جائے گا۔ یہ افراہیم کون تھا؟ یہ یوسف کا بیٹا تھا، یہ اس کے قبیلے میں سے تھے، اسی لیے اس نے کہا کہ وہ کیا ہوگی، وہ نسل کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی، اور خدا کیا کرے گا؟ ان کو برباد کر دے گا، اور ان کے گھروں سے ان کو نکال دوں گا، اپنے گھروں سے۔ بنی افراہیم تباہ ہو گئے، ان کی جڑ سوکھ گئی، ان کے ہاں اولاد نہ ہوگی، اگر ہوگی تو بھی میں ان کو ان سے کیا کر لوں گا؟ چھین لوں گا۔ اب یہاں پہ لاک ڈاؤن لگ گیا ہے، مصیبتوں کا شروع ہو گیا ہے، ہر طرح کے جو ہے کال پڑنا شروع ہو گیا۔ اس کال کے اندر میں آج آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب کال پڑے گا، جب آگے جب ساتھی یا چھٹی مور کھلی جائے گی نا، تو ایسا کال پڑے گا، ایسا کال پڑے گا کہ وہاں پہ کیا ہوگا کہ لوگ اپنے بچوں کو ذبح کر کے کھانے لگ جائیں گے، اپنے بچوں کو ذبح کریں گے۔ آئیں میں آپ کو سناؤں، نکالیں میرے ساتھ دوسرا سلاطین یہاں تک کہ کبوتر کی گیٹ اور گدھے کا سر بکنا شروع ہو جائے گا۔ پھر کلام مقدس میں خداوند یسوع نے یہ فرمایا تھا کہ انسان صرف روٹی سے نہ جیے گا بلکہ اس سے جیے گا جو خدا کے منہ سے کلام کی بات نکلے گی۔ دوسرا سلاطین اور اس کا 6 باب اور اس کی 24 آیت، 24، 25 اور 26 آیت۔ جلدی سے نکالیں اور 27 بھی پڑھیں، 24، 25، 26، 27۔ جی سسٹر جی پڑھیں ذرا۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ بن ہدد شاہ ارام اپنی سب فوج اکٹھی کر کے چڑھ آیا اور سامریہ کا محاصرہ کر لیا، اور سامریہ میں بڑا کال تھا، اور وہ ان سے کہے یہاں تک کہ گدھے کا سر چاندی کے 80 سکوں میں اور کبوتر کی بیٹ کا 1/4 پیمانہ چاندی کے پاؤں میں بکنے لگا۔ اور جب شاہ اسرائیل دیوار پر جا رہا تھا تو ایک عورت نے اس کی دہائی دی اور کہا، اے میرے مالک، اے میرے بادشاہ، مدد کر۔ اس نے کہا،
کہ اگر خداوند ہی تیری مدد نہ اگر کرے، خداوند ہی تیری مدد نہ کرے تو پھر میں تیری مدد کیسے کروں گا؟ بادشاہ سے کہتا ہے کہ اگر خدا ہی تیری مدد نہ کرے، جب ہم خدا کی مرضی کو پورا نہیں کریں گے تو پھر ہم کیسے نجات پائیں گے؟ کس طرح شفا پائیں گے؟ کس طرح زندگی پائیں گے جب ہم خدا کی مرضی کو نہیں مانیں گے؟ دعائے ربانی روز پڑھتے ہیں اور روز یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے باپ، جس طرح تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، زمین پر بھی ہو۔ پر اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کی مرضی آسمان پر تو پوری ہوتی ہے، زمین پر پوری نہیں ہو رہی۔ کیوں نہیں ہو رہی؟ کیونکہ انسان جو ہے گناہ کے سبب سے ہے، اور گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے۔ تو لکھا ہے گدھے کا سر کال پڑا۔ سامری جو تھا نا، سامری وہ علاقہ جو تھا، وہ شہر جو تھا، ایک غیر مفہوموں کا، غیر قوموں کا تھا، وہ دیوی دیوتاؤں کو ماننے والے، جادو گرہ کو ماننے والے تھے وہ لوگ، اور وہاں پہ بہت سارا کال پڑ گیا، جہاں پہ گدھے کا سر کتنے سکوں میں بکنے لگا؟ 80 سکوں میں، 80 پیسے میں گدھے کا سر بکنے لگا، اور وہ بھی لوگ کھائیں گے۔ اور کبوتر کی بیٹ کا چوتھائی حصہ، چوتھائی پیمانہ چاندی کے 5 سکوں میں بکنے لگا۔ اور جب شاہ اسرائیل دیوار پر جا رہا تھا، ایک عورت نے اس کی دہائی دی اور کہا کہ میرے مالک اے بادشاہ مدد کر۔ تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ اگر خداوند ہی تیری مدد نہ کرے تو میں کہاں سے تیری مدد کروں؟ کیا کھلیان سے یا انگور کے کولو سے؟ پھر بادشاہ نے اس سے کہا کہ تجھے کیا ہوا؟ اس نے جواب دیا، اس عورت نے مجھ سے کہا کہ اپنا بیٹا دے دے تاکہ ہم آج کے دن اسے کھائیں، اور میرا بیٹا جو ہے اسے ہم کل کھائیں، یہاں تک کہ اپنی اولاد کو کھانے لگے۔ خدا کا کلام جو ہے ہلا دینے والا کلام ہے۔ یہ کال کیوں ہے؟ گناہ کے سبب سے، مصیبت کے سبب سے۔ عورتوں نے، بندوں نے، مردوں نے کیا کیا؟ وہ گدھے کا سر کھانے لگے اور کبوتروں کی میٹھے کھانے لگے، وہ بکنے لگ گیا۔ اور عورتیں کیا کرتی ہیں؟ اپنے بچوں کو ذبح کر رہی ہیں۔ اس نے کہا کہ پہلے میں اپنے بچے کو ذبح کرتی ہوں، اس کو کھا لیں، کل تیرے بچے کو کھا لیں گے۔ جب دوسرا دن اس کے بچے کا واری آئی تو اس نے کہا کہ وہ اپنے بچے کو ذبح نہیں کرنا چاہیے۔ آج ہمیں خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ انسان کے سبب سے کیا ہے؟ موت۔ یہ گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے۔ ہمیں اس کال سے، وبا سے، اس مصیبت سے کون بچا سکتا ہے؟ ہمیں خدا کا زندگی بخش کلام بچا سکتا ہے، جو یسوع مسیح ہماری خاطر موا، قبر میں گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اس نے ہمارے لیے اٹھائی، پسلی میں لے جا کھایا تاکہ میں ان کے لیے اپنی جان کا اپنی کیا دوں، یہ زندگی پائے اور کثرت کی زندگی پائے۔ میرے عزیزو، آج خدا وقت دیتا ہے، آج ہمیں وہ ٹائم دیتا ہے کہ ہم لوگ پاسٹر صاحب کلام سناتے ہیں، دن رات منادی ہو رہی ہے، بتایا جا رہا ہے، صبح 4 بجے اٹھ کے مائک لگایا جاتا ہے، اور اٹھو دعا کرو خدا دے دے تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ یہ آزمائش کی گھڑیاں یہ ہے، یہ مصیبتوں کا شروع ہے۔ لوگ گھروں سے نہیں نکلتے۔ لوکا کی انجیل میں لکھا ہے اس کے 25 باب کے اندر کہ 10 کنواریاں تھیں، 5 عقل مند تو 5 بیوقوف تھیں۔ وہ دلہا کے انتظار میں بیٹھی نہیں کہ دلہا اب آئے گا۔ انہوں نے اپنے مشلوں میں تیل لیا، ڈالا، پر ککیاں ساتھ نہ لیں۔ تو جو عقل مند تھے انہوں نے ککیاں بھی ساتھ لے لی، ککیوں میں تیل بھی ڈال دیا۔ آج وہ کلام جو آپ کے دل میں ہے وہی آپ کو زندگی دے گا۔ ہاللیلویا۔ اور کلام جو ہے خدا کا ہم سب کو کیا کرتا ہے؟ تربیت دیتا ہے کہ ہم اس بات سے باز آ گئے جس خدا کو پسند نہیں۔ لوگ اس ہٹ دھرمی پہ اڑے ہوئے ہیں۔
आला हुक्मरान बैठे हुए हैं, उन्होंने ऐलान किया है, उन्होंने मास्क दिए, मास्क लगाओ, कम जाओ बाज़ार में ताकि तुम ज़िंदगी पाओ, ताकि तुम बच जाओ, मगर दुनिया हलाक हो रही है। मैं आपको बताऊं कि हमारे ऑफिस के अंदर तकरीबन 5-7 लोगों को ये हो चुका कोरोना, 5-7 लोगों को कोरोना होता है। और वो दरवाज़ा पता है कैसे खोलते हैं? दरवाज़ा ऐसे कोनियों के साथ खोलते हैं। एयरपोर्ट मैनेजर साहब ने उनको ब्रीफिंग दी और उनसे कहा कि देखो फासले के ऊपर बैठो, एक दूसरे को है बीमारी होती है, ठीक है ना। तो ये मोहब्बत तो है, मगर खुदा ने दुनिया से मोहब्बत तो की, मगर उसने ये कहा था कि एहतियात भी करना है। वो खुदा को सीधा जिसने पोडियम को अपने गले लगा लिया था। मगर आज देखो कि लोग एक दूसरे से क्या कर रहे हैं? नफरत कर रहे हैं। हम ड्यूटी करते हैं, हम जा रहे हैं, हमारे किसी लोगों को नहीं हुआ। हालेलुया, ये यीशु मसीह की गवाही है। जिस तरह पुराने अहद में लिखा कि जिनकी चोटों पे बने का लहू लगा हुआ था, वहां से मौत का फरिश्ता गुजर गया, और जिनकी चोटों पे नहीं लगा हुआ था वो इंसान तो इंसान, उनके जानवरों के बच्चे भी मारे जा रहे हैं। आज हमें खुदा का कलाम जो है वो अपने दिल में रखना है। दाऊद कहता है कि मैंने तेरे कलाम को दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह। मेरे अजीजों, बात यह है कि हम खुदा की आवाज़ को सुनते हैं, पर सुन के एक कान से सुनते हैं, दूसरे से निकाल देते हैं। वक्ती दौर की लिए नहीं, बल्कि हमेशा के लिए। हम मर भी जाएं तो भी हमारी रूहें क्या पाएंगी? आराम पाएंगी। कब पाएंगी? जब यीशु मसीह के पास जाएंगे। नहीं तो वो कहेगा मैं तो इनको जानता ही नहीं हूँ, इनको वहाँ पे डाल दो जहाँ पे रोना और दांत का पीसना। सदोम मुरा के अंदर जो मुसीबत आई थी वो गुनाह के सबब से आई थी, तो वहाँ पे आग और गंधक बरसाई गई खुदा ने। जब नूह की बारी आई तो नूह की दफ़ा क्या हुआ? पानी से मार दिया। अब उसने कहा मैं पानी से नहीं बल्कि मैं इनको इस तरह मारूंगा, वबा के साथ मारूंगा। अब वो टिड्डियाँ भी आ गई सिंध के अंदर। आपको पता है कि जितनी हालात ख़राब है, टिड्डी जो है सिंध के अंदर है। यहाँ पे लिखा कलाम के अंदर कि टिड्डी जो है वो तो खराब कर देगी, बर्बाद कर देगी। मगर हम खुदा की आवाज़ को सुने और अपने टाइम टेबल के मुताबिक अपने खुदा के घर में आएँ। जिस तरह दाऊद कहता है कि मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। ये ज़िंदगी तब्दील होती है। तो देखिए मेरे साथ आगे यीशु मसीह ने क्या फरमाया। खुदा ये आए ज़िंदगी के अंदर हमारी, लूका की इंजील और उसका 19 बाब, मैं आखिरी बात करूँगा, और उसकी 10 है। है 10 है जी, जरा भाई पढ़ेगा बुलंद आवाज से। लूका की इंजील उसका 10 बाब 19 बाब और उसकी 10 है। जैसे मैंने पहले बयान किया कि एक इंसान के सबब से क्या आई थी? मौत आई थी। एक इंसान के सबब से क्या हुआ था? जहाज बर्बाद होने लगा था, लोग मारे जाने थे। आज भी ऐसा ही है कि गुनाह के सबब से ही मौत आ रही है, गुनाह के सबब से लोग बना रहे हैं। मगर यहाँ पे एक शख्स है, एक खुदा का बेटा है, यीशु मसीह है, जिसके सबब से जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। इब्ने आदम क्या कहता है? खोए को ढूंढने और निजात देने आया। वो दरवाजों पे खटखटाता है, दिल की चौखटों पे खटखटाता है कि उठो दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है कि अच्छा चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा मैं हूँ जो अपनी भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूँ। और उसने इस चीज को वाज़े किया, सबूत किया कि वो सलीब के ऊपर चढ़ गया। किसके लिए? अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए। ताकि इसीलिए इसने फरमाया कि इब्ने आदम खोए को ढूंढने और निजात देने आए। एक आदम था जो भाग रहा था, एक आदम है जो जिंदगी देने के लिए आ रहा है। हालेलुया, हालेलुया। जो एक है वो भाग रहा है, मगर एक जो खुदा का बेटा है, खुदा ने मोहब्बत रखी है दुनिया से, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की। हम खुदा की सच्चाई से मुनादी करते हैं। वो खुदा के खादम आए थे, उन्होंने कैलेंडर दिए थे कि ये खुदा के कलाम के मुताबिक है। ये कैलेंडर हैं हमारे पास जो हमें दिए जाते हैं, और खुदा की सच्चाई को बयान किया जाता है कि हमने इन महीनों के अंदर खुदा की मर्जी को पूरा करना, खुदावंद की ईदों को मनाना है, खुदावंद की ईदों को मनाना है। अभी मैंने आपसे बयान किया कि जिस तरह तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो, क्योंकि जब हम खुदा की मर्जी को पूरा करेंगे तो फिर हमें ज़िंदगी मिलेगी। हालेलुया,
हालेलुया। वो जो उनका जो मुफ्ती है, वो जो उनका वो चांद का बताने वाला है, उसकी 15 लाख रुपए तनख्वाह है। उससे सिर्फ यही ऐलान करना है, चांद को देखना है खुर्दबीन के साथ और देख के बताना है कि फलाने दिन ईद है। उन्होंने सिर्फ ईदों का बताना है, मगर हमारे खुदा का कलाम हमें हर ईद का बताता है कि जो खुदावंद की ईद है, दुनिया की नहीं बल्कि किसकी, खुदावंद की ईद है। मेरे अजीजों, जैसे अभी ये आयत हमने पढ़ी है, इसके अंदर लिखा है, अगर इसकी हम एक आयत और पढ़ते हैं, ये ऊपर से ही 9वीं आयत भी पढ़ लेते हैं, 8वीं आयत से। और लिखा है कि और ज़कई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद, देख मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी का कुछ ना हक लिया है तो उसे 4 गुना अदा करता हूँ। यीशु ने उसे कहा कि आज इस घर में आज उसकी ज़िंदगी क्या हुई है, तब्दील हुई है। एक था वो शख्स जो खुदा की आवाज़ से भाग रहा था, मगर आज एक शख्स की वजह से ज़िंदगी क्या हुई, एक तब्दील हो गई। कौन था वो? ज़कई, जो गुनाहगार था, तो खुदा ने गुनाह को तब्दील किया उसके को, और उसको क्या बख्श दी, ज़िंदगी दी। आज हम खुदावंद के हज़ूर में दुआ मांगे ताकि हम भी ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। खुदा मुझे और आप सबको इस कलाम से बरकत दे, यीशु मसीह के नाम से आमीन। खुदा की तारीफ करते हैं।